जादू है इसका सब पर हर शख्स है बुरा हर दिल पे राज इसका उर्दू है इसका नाम उर्दू है इसका नाम उर्दू Perhaps the most beautiful language in the world. Urdu poetry, perhaps the most beautiful representation of Urdu. UrduHaiIskaNaam.com ki koshish hai ki Urdu shayari aur Urdu shayar aapke zehnon mein zinda rahe. Isi liye UrduHaiIskaNaam.com har roz aap tak pahunchata hai. Ek ghazal. Aayye sunte hain aaj ki ghazal. Janab Ambar Kharbanda ki awaaz mein. UrduHaiIskaNaam.com par hazir khidmat hai. ڈاکٹر نواز دیوبندی صاحب کی یہ غزل ملاحظہ کیجئے غزل کا مطلع یادوں کی ایک شمع جلائی تمام رات خود اپنے دل میں آگ لگائی تمام رات یادوں کی ایک شمع جلائی تمام رات خود اپنے دل میں آگ لگائی تمام رات اف کیسے کیسے خواب دکھائی دیے مجھے اف کیسے کیسے خواب دکھائی دیے مجھے حالانکہ مجھ کو نیند نہ آئی تمام رات اف کیسے کیسے خواب دکھائی دیے مجھے حالانکہ مجھ کو نیند نہ آئی تمام رات جو روئے گڑ گڑائے جو پیروں میں گر پڑے جو روئے گڑ گڑائے جو روئے گڑ گڑائے جو پیروں میں گر پڑے ساقی نے بس انہی کو پلائی تمام رات جو روئے گڑ گڑائے جو پیروں میں گر پڑے ساقی نے بس انہی کو پلائی تمام رات روئے ہنسے خاموش رہے شیر کہہ لیے روئے ہنسے خاموش رہے شیر کہہ لیے روئے ہنسے خاموش رہے شیر کہہ لیے دل کی لگی کچھ ایسے بجھائی تمام رات دل کی لگی کچھ ایسے بجھائی تمام رات میں نے کہا کہ چھیڑ کوئی زندگی کا گیت میں نے کہا کہ چھیڑ کوئی زندگی کا گیت اس نے میری غزل ہی سنائی تمام رات میں نے کہا کہ چھیڑ کوئی زندگی کا گیت اس نے میری غزل ہی سنائی تمام رات یادوں کی ایک شمع جلائی تمام رات خود اپنے دل میں آگ لگائی تمام رات غزل آپ نے سنی اس غزل کے شاعر تھے ڈاکٹر نواز دیوبندی اردو ہے اس کا نام .com پر فروغ اردو اور فروغ اردو شاعری کے لیے ہماری کاوشوں میں شرکت فرمانے کے لیے آپ کا شکریہ Please feel free to forward this ghazal to anybody who you think needs a daily dose of beauty. Copyright owned by the Shire. Har roz ek ghazal se isko kare salaam khushbu hai ye adab ki urdu hai iska